الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله مولانا العظيم. إلهي مقصود من تؤي ورزائته إلهي مقصود من تؤي ورزائته محبة معرفة خود بد. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ. قابل صد احترام معزز علماء, بزرگوں, عزیز نوجوانوں, حق تعالی شانہو کا برائے احسان اور کرم ہے آج 18 اگست عیسوی 2022 سورت شہر سگرام پورہ علاقہ بڑی مسجد میں دین کی نسبت سے جمع ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرماوے, اپنی رضا نصیب فرماوے. ایک چیز تو یہ بتلانی ہے کہ دنیا میں بسنے والا انسان اپنی تقدیر سے خوش رہے. کس سے خوش رہے؟ دنیا میں کوئی خوش نہیں. ہاں, جو اپنے تقدیر سے خوش ہے وہ خوش ہے, باقی سب پریشان ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ یہ دعا مانگتے تھے, اے اللہ مجھے اپنے تقدیر سے خوش رہنے کی توفیق دے. کون مانگ رہے تھے؟ بولو محبت سے. حضور پاک. تو مجھے آپ کو مانگنے کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ ایک اور جگہ پر آپ علیہ السلام نے دعا سکھائی, اللہم انی اسألک الصحة والعفة والامانة وحسن الخلق ورضا بالقدر. اے اللہ, میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تندرستی کا. کس کا سوال ہے؟ اللہ ہم سب کو تندرستی عطا فرمائے, چھوٹی موٹی بیماریوں سے اللہ حفاظت فرمائے. والعفة, پاک دامنی. پاک دامن ہونا یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. تو
دونوں جہاں کے سردار اس کا سوال مانگ رہے ہیں، حالانکہ نبی سے بڑھ کر پاک دامن کون ہو سکتا ہے، لیکن سوال کر رہے ہیں، اے اللہ عفت چاہتا ہوں، پاک دامنی چاہتا ہوں، والامانت امین ہونا، امین ہونا، یعنی کالی رات میں اچانک کوئی موقع آ گیا اور آپ کے پاس کسی کو کوئی چیز رکھنی ہے تو اس کو ذرہ برابر یہ خیال نہ گزرے کہ میں چھوڑ کے چلا جاؤں گا، پتہ نہیں پیچھے کیا کرے گا، نہیں دل سے کہو کیا ایسے لوگ اب ہمارے علاقوں میں تلاش کرنا مشکل ہے کہ نہیں؟ آپ علیہ السلام کا فرمان ہے قیامت سے پہلے امین پوروں پہ گنے جائیں گے کہ فلاں فلاں اور شاید فلاں، امانت ختم ہو جائے گی۔ آپ علیہ السلام سوال مانگ رہے ہیں، اے اللہ امین بنا، امین بنا، امانت داری، دعا کرو اللہ ہمیں امین بنائے۔ وحسن الخلق، اچھے اخلاق، حالانکہ آپ علیہ السلام سے بڑھ کر کوئی اخلاق والا دنیا میں گزرا، لیکن پھر بھی سوال کیا کس سے؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے مدینہ منورہ میں بیٹھ کر آج کے زمانے کو دیکھ رہے ہیں کہ ایک دور ایسا آئے گا کہ لوگ حج بھی پڑھیں گے، عمرہ بھی کریں گے، نمازیں بھی پڑھیں گے، قرآن بھی پڑھیں گے، تسبیح بھی پڑھیں گے، دین کا کام بھی کریں گے، لیکن اخلاق میں صفر، اخلاق میں زیرو۔ اللہ اکبر، آج کے اخلاق یہ ہے جو مجھے سلام کر میں اسے سلام کروں، ارے صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں، جانا پہچانا ہے سلام، یا کسی کا نام سنا ہے تو سلام، اچھے خاصے پڑھے لکھے دیندار سمجھانے والے لوگ اخلاق میں زیرو ہے، اخلاق میں زیرو ہے۔ ہم تو اللہ کا شکر ہے گھومتے پھرتے رہتے ہیں مسجدوں میں، دیہاتوں میں، شہروں میں، اچھے اچھے لوگ تسبیح لے کے دیوار پکڑ کے بیٹھے ہیں، لیکن توفیق نہیں ہوتی کہ ملاقات کریں۔ ویسے کرسی پر بیٹھیں گے تو اخلاق ہی پر بیان کرتے ہیں، لیکن اخلاق کا یہ حال ہے، صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ اللہ ہمارے اخلاق اچھے بنائے، دعا کرو، دعا جب نبی مانگ رہا ہے اللہ سے کہ اللہ اچھے اخلاق دے، تو بھئی ہمیں مانگنے کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، پروردگار عالم سے دعا مانگ رہے ہیں، اے رب العالمین صحت عطا فرما، پاک دامنی، امانت داری اور اچھے اخلاق نصیب فرما، ورضا بالقدر، اور اے اللہ میں تجھ سے یہ بھی مانگتا ہوں اپنے تقدیر سے راضی رہنا۔ کس سے راضی رہنا بولو؟ تقدیر سے، تقدیر سے۔ ایک پپڑی بیچنے والا سائیکل کے پیچھے ٹوکرا باندھا ہے، اور جب ہاسٹل کے چھوٹنے کا وقت ہوتا ہے اسکول کا، تو وہ اسکول کے گراؤنڈ میں اس کو شام کو آنا ہے سائیکل لے کر، بیل بجاتے بجاتے، اور بڑی پیاری میٹھی آواز میں ہنستے چہرے سے، چلو بچوں آ جاؤ آ جاؤ، تمہارے ماموں آ گئے، دو دو روپیے، دو دو روپیے، دو دو روپیے۔ ہوتا نا ہمارے یہاں بہت سے، آپ دیکھیں گے سائیکل لے کر آتے، ٹوکرا لے کے آتے، لیکن ہنستے چہرے، ان کے چہروں پر کوئی شکوہ نہیں ہوتا، کوئی شکایت نہیں ہوتی، ہنستے چہرے، چلو بیٹا تمہارے ماموں آ گئے۔ تو جن بچوں کے پاس پیسے ہیں وہ پاپڑ خریدتے، پپڑی دو دو روپیے میں، پانچ پانچ روپیے میں، جب وہ دیکھتا کہ
کہ جتنے پیسے والے تھے لے کے چلے گئے، اب کوئی نہیں آ رہا اور ابھی ٹوکرے میں ہے، تو آواز لگا تھا بیٹا آج نہیں ہے ادھار، کل دے دینا، آج نہیں ہے ادھار کل نہیں. ہمارا جگر ہے، ہمارے یہاں تو بور لکھا ہے آج بولو نقد، نہیں کل تو کل آتی ہی نہیں. کچھ بچے جاتے کہ مامو کل دے دیں گے، کہ بیٹا لے جاؤ کل دے دینا، تو اور کچھ پپڑی چلی جاتی، ابھی اور تھوڑی رہ گئی. اب وہ دیکھتا کہ کوئی آنے والا نہیں، تو اب وہ آواز لگاتا بیٹا پیسے نہیں ہیں لے جاؤ للہ. کیسے لے جاؤ للہ؟ ایک اللہ والے کہتے ہیں میں اسی ہاسٹل میں پڑھ رہا ہوں اور میں روزانہ دیکھ رہا ہوں. کیا عجیب بات ہے، ہنستے چہرے سے آنا اور بیچ کے چلے جانا، پہلے نقد پھر ادھار پھر للہ، روزانہ کا معمول ہے. تو کہتے ہیں ایک دن وہ جب سائیکل لے کر آئے اور ٹوکرا خالی کیا اور پیچھے باندھنے لگا اور جانے لگا، تو میں نے روکا بھائی بھائی، تو وہ رکا. وہ اللہ والے پوچھ رہے بھائی تمہاری کوئی فیکٹری ہے کیا؟ سوال پوچھا تمہاری کوئی، کہنا مکان بھی کرائے کا ہے، مکان بھی نہیں، جو اپنے مکان میں رہتے ہیں کتنا شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے. کہا مکان بھی کرائے کا؟ کہا پھر یہ کیا ہے، پہلے نقد پھر ادھار پھر للہ. کہنے لگا میری بیوی نے مجھے تاکید کی ہے، جب بھی شام کو گھر آؤ ہنستے چہرے سے آنا، روتے ہوئے کبھی نہ آنا. معلوم ہوا جب عورتیں بھی سمجھدار ہوتی ہے، تھوڑے پر صبر کرنے والی ہوتی ہے، تو گھروں میں خوشیاں ہوتی ہے. کیا ہوتی ہے بولو؟ گھروں میں خوشیاں ہوتی ہیں. اللہ والے کہتے ہیں میں حیران ہوں. اچھا اس کا انویسٹ کتنا ہوگا؟ سائیکل ٹوکرا نے پپڑی، زیادہ سے زیادہ 2000-2500 روپیہ ہوں گے، کہ اس سے زیادہ انویسٹ ہوگا؟ اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس لاکھوں کے مکان ہیں، ہماری دکانوں کا کرایہ 15000-25000-50000 ہے. ارے بھائی ہے کہ نہیں؟ تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ روتے رہنا چاہیے؟ وہ اللہ والے کو کہنے لگا گھر جاتا ہوں، جو روکھا سوکھا مل جائے دونوں مزے سے کھاتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے. پھر رات کو دونوں بیٹھ کے پاپڑ بیلتے ہیں، دن میں سکھاتا ہوں اور شام میں تیار کر کے آتا ہوں، اللہ کا شکر ہے بڑی مزے کی جا رہی ہے. معلوم ہوا جو اپنے تقدیر سے خوش ہے وہ خوش ہے، وہ خوش ہے. ارے رہیں گے انشاءاللہ. دوسری چیز بیان کرنی، آپس کی محبت. آپس کی، امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، بخاری شریف کی روایت ہے، انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت کر، انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی خدمت میں بیٹھا ہوا ہوں، ایک دیہاتی شخص آئے اور سوال کرنے لگے، اے اللہ کے نبی علیہ السلام بتلائیے نعمت الساعۃ، اے اللہ کے نبی علیہ السلام بتلائیے نا قیامت کب آئے گی. اللہ اکبر،
محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فوراً فرماتے ہیں، او آنے والے ذرا یہ بھی بتلانا تو نے قیامت کی کیا تیاری کی ہے؟ آنے والے کہنے لگے، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، زیادہ تو کوئی تیاری نہیں، لیکن میرے پاس اتنا سرمایہ ہے، مجھے اللہ سے بڑی محبت ہے اور آپ سے بڑی محبت ہے۔ اللہ اکبر، ایک تو اللہ سے بہت زیادہ محبت ہے اور ایک آپ سے۔ دعا کرو اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے۔ دونوں جہاں کے سردار محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فوراً فرماتے، او آنے والے، تو جس سے محبت کرتا ہے کل قیامت والے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ کام بن گیا کہ نہیں؟ کام بن گیا کہ جس سے محبت ہے کل قیامت والے دن اسی کے ساتھ تو اٹھائے۔ تو جب وہ چلے تو انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑے ادب سے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ذہن میں بھی ایک سوال آ رہا ہے، اگر اجازت ہو پوچھ لوں۔ کانس تم بھی پوچھو۔ تو پوچھنے لگے، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، مجھے اللہ سے بھی بڑی محبت ہے، مجھے آپ سے بھی بڑی محبت ہے، اور ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالی عنہما، ان دونوں سے بھی بڑی محبت ہے۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، انس کیا بات ہو گئی؟ سارے اکٹھے جنت میں چلے جائیں گے۔ سارے اکٹھے بولو۔ نہیں، میں نے آپ سارے اکٹھے جا سکتے ہیں کہ نہیں؟ ہے، کیا کرنا ہے، کس کے لیے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام سے پوچھا جا رہا ہے، اللہ کے نبی علیہ السلام بتلائیے نا، سب سے مضبوط عمل۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، سب سے مضبوط عمل یہ ہے، آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنا۔ کس کے لیے؟ الحب للہ، الحب۔ میں، محرم کا مہینہ ہے، اسے واقعہ میں تفصیل سے سنا چکا ہوں، صرف ایک مثال دیتا ہوں، آپس کی محبت۔ ایک مثال، کربلا قائم ہے اور خیمے سے قاسم بن حسن، جو حسینی قافلے کے سب سے خوبصورت نوجوان، علماء لکھتے ہیں، جب آپ میدان میں اترے ایسا لگ رہا تھا جیسے آسمان سے چاند لرک کر زمین پر آ گیا۔ اتنا خوبصورت نوجوان جب میدان میں اترے ہیں، ہاتھ میں تلوار ہے، اور اپنے چچا سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں گئے کہ چچا مجھے اجازت دو، اب میں جاتا ہوں۔ تو حضرت حسین حیران ہے، بیٹا قاسم، میں تمہیں اجازت نہیں دیتا۔ کہا، کیوں؟ کہا، تو میرے بھائی حضرت حسن کی آخری نشانی ہے، اگر تو شہید ہو گیا تو حسن کی نسل ختم ہو جائے گی، میں تجھے اجازت نہیں دے سکتا۔ اچھا، علماء لکھتے ہیں کہ قاسم بن حسن کا نکاح حضرت حسین کی بیٹی سکینہ سے طے ہو گیا تھا۔ کیا قربانیاں ہیں ہمارے اسلاف کی، ہمارے بروں کی۔ میرے بھائیوں، یہ مسجدیں، یہ مدرسے، یہ علماء، یہ دین جو ہم کو ملا ہے، ان بروں کی قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالی ہمارے ان علماء کو بھی قبول فرمائے، ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ بڑا پیارا اور میٹھا قرآن پڑھتے ہیں ماشاءاللہ، اللہ نظر بس سے حفاظت فرمائے۔ اس ملک کی آزادی میں ایک نام آتا ہے، مولانا محمد علی جوہر۔ جس دن انگریز نے پکڑا، اٹھایا، جیل میں رکھا، اس دن گھر پہ بیٹی کی ولادت ہوئی۔ آج وہ بیٹی 21 سال کی ہو گئی اور مسجد میں نکاح ہونے جا رہا ہے، تو ماں نے خط لکھ کے باپ کو اطلاع کی
کہ تمہاری بیٹی کا آج نکاح ہے، دعا کرنا. 21 سال ہو گئے، کہاں پر ہے؟ اس ملک کو آزاد کرا دیں. کیا قربانیاں ہیں. تو مولانا محمد علی جوہر نے وہاں سے جو جواب لکھا، اللہ اکبر، آپ نے وہاں سے خط لکھا، جواب لکھا کہ جب مسجد میں بیٹی کا نکاح ہو اعلان کرا دینا کہ ایک زندہ باپ کی یتیم بیٹی کا نکاح ہونے جا رہا ہے. یہ انہی کے اشعار ہے جو میں پڑھتا رہتا ہوں. تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے، تم یوں ہی سمجھنا کہ فنا میرے لیے ہے، پر غیب میں سامان بقا میرے لیے ہے. اللہ کے رستے کی جو موت آئے مسیحا، اللہ کے رستے کی جو موت آئے مسیحا، اکثیر یہی ایک دوا میرے لیے ہے، اکثیر یہی ایک دوا میرے لیے ہے. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے، یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ اسی جیل میں، یہ سارے ساتھ میں ہے. انگریز نے جب طلب کیا، آپ نے فتویٰ دیا تھا کہ انگریز کی فوج میں شریک ہونا حرام ہے. پورا دیش، پورا ملک یوم آزادی منا رہا، ترنگا لہرا رہے ہیں. میں اللہ کا شکر ہے ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں، اور ہم مسلمان سینہ ٹھوک کے کہتے ہیں کہ کوئی اور جشن آزادی منائے نہ منائے، لیکن سب سے زیادہ جشن آزادی منانے کا حق اگر کسی کو ہے تو وہ اس ملک کے مسلمانوں کو ہے. ہمارے آبا و اجداد نے قربانیاں دی ہے، ہمارے مشائخ نے جان کی بازی لگائی ہے اور خون کی ندیاں بہائی ہے، تب جا کے یہ بھارت انگریزوں سے آزاد ہوا ہے. شیخ الاسلام رحمتہ اللہ علیہ جب انگریز کی کورٹ میں حاضر ہوئے تو جج فرنگی کہنے لگا کہ حسین احمد، جانتے ہو تم نے جو فتویٰ دیا اس کا نتیجہ کیا ہے؟ کہا، جانتا ہوں کیا نتیجہ ہے. کہا، کیا جانتے ہو؟ تو آپ کے کندھے پر یوں سفید چادر تھی، سفید چادر. کہا، یہ نتیجہ ہے. کہا، نہیں سمجھے. کہا، آپ مجھے زیادہ سے زیادہ پھانسی دیں گے. تو حسین احمد اپنا کفن لے کر آیا ہے، مجھے معلوم ہے کہ پھانسی ہونے والی ہے، میں کفن لے کر آیا ہوں. ہم موت سے ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں. مسلمان موت سے بولو ڈر، اور مسلمان، یہ دونوں کبھی جمع ہو سکتے؟ ہمارا اپنا ملک ہے، ہم نے قربانیاں دی ہے، ہم نے خون بہایا ہے. اللہ کا شکر ہے ہم فخر سے کہتے ہیں کہ یہ ہمارا پیارا وطن ہے، ہمارا پیارا وطن. مولانا محمد علی ظہر پیر پکڑ لیے، رونے لگے
کہا حضرت آپ کیا فرما رہے، آپ جیسا قائد ہمیں نہیں ملے گا. کہا محمد علی ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ. تو فرنگی کہنے لگا حسین احمد کفن لانے کی کیا ضرورت تھی، جب حکومت کسی کو پھانسی دیتی ہے تو کفن بھی حکومت دیتی ہے، تمہیں اپنا لانے کی کیا ضرورت تھی. تو فرمانے لگے حسین احمد کی غیرت یہ برداشت نہیں کرتی کہ حکومت کا کفن پہن کر قبر میں جائے، میں اپنا کفن لے کر آیا ہوں کہ اپنے کفن میں قبر میں جاؤں گا اور اپنے اللہ کو منہ دکھاؤں گا. کیسے سپہ سالار تھے، کیسے بہادر تھے، کیسے مشائخ تھے اور کیسے قائد تھے جو جان کی بازی لگا دیتے تھے لیکن پیچھے نہیں ہٹتے تھے. حضرت قاسم بن حسن رضی اللہ تعالی عنہما جب چچا نے روکا، بیٹا قاسم میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا، تم میرے بھائی کی آخری نشانی ہو، تو مٹھی بند تھی آپ کی، آپ نے مٹھی کھول دی حضرت قاسم نے، تو کیا دیکھ رہے ہیں اس میں ایک رکا ہے چٹھی، اس کو کھولا. جب چٹھی کو کھولا تو اس میں لکھا ہوا ہے، اور یہ خط تھا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. آپ عرض کرنے لگے چچا میرے والد نے مرتے وقت مجھے یہ رکا دیا ہے، اور اس رکے میں مجھے یہ تاکید کی ہے کہ بیٹا جب چچا پر کوئی مصیبت آ جائے یہ رکا کھول کے پڑھ لینا، آج آپ کے سامنے پڑھتا ہوں. تو اس میں لکھا ہوا تھا بیٹا قاسم جب چچا پر مشکل وقت آئے چچا کو پیچھے کر دینا اور تو آگے ہو جانا. میں صرف یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ ان حضرات نے رشتہ داریوں کا کتنا خیال کیا، کتنی آپس کی محبت ہے کہ چچا کے خاطر بھتیجا جان دے رہا ہے. آج حال یہ ہے کہ کبھی خنجر بھتیجے کے ہاتھ میں ہے تو سینہ چچے کا ہے، اور کبھی خنجر چچا کے ہاتھ میں ہے تو سینہ بھتیجے. گھر کو آگ لگی ہے گھر کے چلا، شاعر کہہ رہا ہے دل کے ففولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، دل کے ففولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، گھر کو آگ لگی ہے گھر کے چراغ سے. میرے بھائیو آپس کی محبتوں کو بڑھاؤ، آپس کی محبتیں بڑھاؤ، رشتہ داریوں کو مضبوط کرو. یہ دنیا آج نہیں تو کل ختم ہونے والی ہے. ارے بھائی کسی کے ساتھ دنیا نے وفا نہیں کی اور نہ کسی کے ساتھ یہ وفا کرنے والی ہے، لیکن حیرانی ہے کہ پڑھے لکھے لوگ بھی اب دنیا ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں، اور دنیا کے مقابلے میں کتنی بڑی رشتہ داری آ جائے رشتہ داری کو ذبح کرتے ہیں. صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ کسی نے نیٹ پر ایک بڑی پیاری تصویر بنائی، ایک طرف ہے برج خلیفہ، دنیا کی سب سے اونچی عمارت برج خلیفہ، اور اس کے بالکل پڑوس میں بنا دیا خلیفہ کی قبر، جس نے برج خلیفہ بنائی اس خلیفہ کی قبر. تو ادھر لکھا ہے برج خلیفہ اور ادھر لکھا ہے قبر خلیفہ. یہ دنیا والوں کو پیغام ہے، ایک خاموش پیغام ہے کہ اے لوگو آگے بڑھتے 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 کتنے بھی اوپر چلے جاؤ ایک دن آئے گا، کہاں جانا ہے بولو؟ زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتے ہیں رنگ آسماں کیسے کیسے، نہ ہے گورے سکندر نہ ہے گورے سکندر، زمیں کھا گئی آسماں کیسے کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. ایک اور اللہ والا کہہ رہا ہے بڑی پیاری بات ہے، غافل تجھے گریالی دیتا ہے منادی، غ
غافل تجھے گریا لیے دیتا ہے منادی گنتوں نے گری عمر کی ایک اور گتا دی ہو رہی ہے عمر مثل برف کم ہو رہی ہے عمر مثل برف کم دھیرے دھیرے چپ کے چپ کے دم بدم ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے. ایک اور اللہ والے نے کہا غنیمت سمجھ زندگی کی بہار غنیمت سمجھ زندگی کی بہار کہ یہاں آنا نہ ہوگا بار بار غنیمت سمجھ زندگی کی بہار کہ یہاں آنا نہ ہوگا بار بار تیری کرنی کہ تجھ کو ملیں گے پھل تیری کرنی کہ تجھ کو ملیں گے پھل جو آج بوئے گا وہ کاٹے گا بولو کل وہ کاٹے گا کل. حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ دہلی میں آرام فرماتے ہیں. علماء لکھتے ہیں جتنے اللہ والے ہیں سب کو ولی اللہ کہتے ہیں. ولی واحد جس کو گجراتی میں ایک وچن بولتے ہیں ولی ولی اللہ اللہ کا ولی. لیکن حضرت کا جب نام آتا ہے تو ایک وچن سے نکل کر بہو وچن یعنی واحد سے نکل کر جمع ہو جاتا ہے ولی کے بجائے ہو جاتا اولیاء. کیا ہو جاتا؟ حالانکہ ایک ہی ہے شخص ایک ہے لیکن آپ کا نام جب بھی لیا جائے تو نظام الدین اولیاء. آپ دہلی میں چلے جائے بعض ایسے لوگ بھی ملتے ہیں غیر مسلم آپ ان کے سامنے بولیں کہ نظام الدین ایکسپریس تو وہ فرض سے بولیں گے نہیں نہیں حضرت نظام الدین ایکسپریس. کیا بولتے ہیں؟ حضرت. غیر ہے ایمان نہیں ہے لیکن وہ ہمیں احترام سکھاتا ہے حضرت نظام الدین. اور ان کا نام جب لیا جائے تو بولتے ہیں حضرت نظام الدین اولیاء. حضرت نظام الدین مشائق لکھتے اس کی وجہ کیا؟ اللہ نے یہ جو اعزاز دیا اس کی وجہ کیا؟ تو علماء لکھتے ہیں ایک خاص وجہ یہ ہے کہ حضرت کے سامنے جب بھی کوئی اپنا دکھ روتا اپنی پریشانی روتا تو حضرت فرماتے تھے یہ رونے والا جس دکھ سے روتا ہے اس سے زیادہ تکلیف مجھے ہوتی ہے. اور شعر پرا کرتے تھے درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو ورنہ طاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کرو بھی. آج تو حالات یہ ہے کہ کوئی بات سننے بھی تیار نہیں ہے. نہیں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ کسی کو آپ اپنا شکوا بھی سنانا چاہے تو وہ یہ کہے گا فون کر کے آنا وقت لے کے آنا. ارے صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ آج دکھ سننے والے نہیں ہیں دکھ سننے والے نہیں. حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ کا یہ حال تھا. اللہ اکبر. ایک شخص آیا تو کینچی ہڈی میں دی آپ نے منع کیا بھائی معافی واپس لے جاؤ. وہ وہیں بیٹھا تھا. ایک اور شخص آیا سوئی لے کر کہا حضرت ہڈیا تو فوراً لے لیے رکھ دیے. تو اس شخص کو تعجب ہوا حضرت میں بھی بڑی محبت سے کینچی لایا اور یہ سوئی کے مقابلے میں بڑا ہڈیا ہے آپ سوئی لے لیے کینچی واپس کیے. آپ نے فرمایا میرے بھائی کینچی کا کام اور سوئی کا کام
मैं जोड़ने वाला हूँ, मैं जोड़ने वाला हूँ, मुझे कांतने वाले पसंद नहीं है, इसलिए मैंने माजरत की कि इसकी ज़रूरत नहीं, मैं जोड़ने वाला, मैंने सुई ले ली, सुई ले ली। एक आखिरी बार सुनाकर दुआ कर रहा हूँ। दिल्ली में एक बहुत बड़े अल्लाह के वली हज़रत शाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फ़ख्र जहाँ से मशहूर है, और यकीनन दहलवी ख़ानदान का भारत के मुसलमानों पर बहुत बड़ा एहसान है कि इल्म हदीस यही लोग भारत में लेकर आए, इल्म हदीस। अब शाह दहली एक नाम था, शोहरत थी, इज्जत थी। दहली की मस्जिद में आपका खिताब होता था, हज़ारों लोग सुनने वाले होते, तो कुछ बंदों के दिल में थोड़ी सी खराबी आई, जिसको हम हसद कहते हैं। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। हासिदीन ने एक बाजारी औरत को तैयार किया, कहा तुझे जितने चाहिए पैसे मिलेंगे, बस ये जब जुमा को बयान करके नमाज पढ़ा के बाहर निकले तो लोगों के दरमियान में डब्बा लगा देना, डब्बा लगा देना। अल्लाहु अकबर। अल्लाह शरीरों की शरारतों से हिफाजत फरमाए। जुमा का दिन है, अब जुमा में हज़ारों लोग होते हैं, और फिर दिल्ली की जामे मस्जिद, अल्लाहु अकबर, तारीखी मस्जिद। जुमा की नमाज से फारिग हुए हजरत अपने मुरीदीन समेत नीचे उतर रहे हैं, तो वो औरत एकदम आई, सामने आकर खड़ी हो गई, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। तो हजरत ने निगाह झुका ली, वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुह। अब वो ऐसी फनकार औरत थी, कहने लगी, अरे हजरत क्या बात हो गए, कितने दिन हो गए नज़र नहीं आते, फिर वो आपकी कमर में दर्द था उसका क्या बना। ऐसे बातें करने लगी कि सुनने वालों को शुबा पड़ जाए कि शायद ये रोज़ाना मुलाकात को जाते हैं। बाज लोग बड़े फनकार होते हैं, हमने तो आज तक ये सुना था कि बड़े फनकार हैं शीशे में उतार लेते हैं, लेकिन आज ऐसे फनकार भी हैं जो छोटी सी शीशी में भी उतार लेते हैं। अल्लाह इससे भी हिफाजत फरमाए। चर्ब लिसानी, चर्ब लिसानी, अल्लाह हिफाजत फरमाए। किसी ने बहुत खूब कहा, दुनिया में एतमाद हर किसी पर कीजिए, दुनिया में एतमाद हर किसी पर कीजिए, लेकिन एहतियात के साथ, इसलिए कि कभी कभी अपने दांत भी ज़बान को चबा लेते हैं। बहुत काम की बात कह रहा हूँ। फितनों का दौर है, संभल संभल के कदम रखना है, कब आदमी कहाँ फिसल जाए कोई कह सकता। कठोर में एक शायर है, ताहिर भाई, गुजराती शायर है, मुझे उनकी वो शेर याद आई। कठोर जब मैं जाता था तो वो मेरे बयान से पहले शेर पढ़ते थे, तो गुजराती में कभी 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 सुनाते थे। जमानो बो बदलाई गयो छे, जमानो बो बदलाई गयो छे, उलमाना टच मा रहो ने बयानो ना वच मा रहो, के जमानो बो बदलाई गयो छे। उनकी पूरी एक नात है, लेकिन मुझे ये याद रह गया कि जमानो बो बदलाई गयो छे, उलमाना टच मा रहो ने बयानो ना वच मा रहो, के जमानो बो बदलाई गयो छे। आप देख लें, इस वक्त जो लोग उलमा से मुंसलिक है, उलमा से वाबस्ता है, किसी न किसी दर्जे में उनकी हिफाजत हो रही है, किसी न किसी दर्जे में। और जिन बेचारों का उलमा से रब्त नहीं, ताल्लुक नहीं, हमारे हजरत फरमाते हैं कि अरब ममालिक में जो बेदीनी नज़र आ रही है, अरब है,
لیکن بے دینی عام ہے. ہمارے حضرت فرماتے ہیں عرب ممالک میں بے دینی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہاں کے مسلمانوں کا علماء سے کوئی ربط ہی نہیں ہے, علماء سے دور ہے, علماء سے بے نیاز ہے, انہیں کوئی پرواہ نہیں عالم کہاں جا رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کچھ بھی نہیں. اس لیے آپ دیکھو اکثر عرب ہر ایک اپنے اپنی مرضی سے نماز پڑھے گا, قرآن اپنی مرضی سے پڑھے گا, بیچاروں کو کوئی دین کا علم نہیں الا ماشاء اللہ جو علماء سے وابستہ ہو, الا ماشاء اللہ. خیر اس نے ایسا فن اختیار کیا تو جو کچھ کچے بھی ہوتے نا وہ سوچ میں پڑ گئے, یار کبھی کبھی رات کو ہم حضرت کو تلاش کرتے نظر نہیں آتے, اور یہ کہہ رہی ہے کئی دن سے نہیں آئے تو کہیں حضرت وہاں تو نہیں جاتے ہوں گے. اللہ اکبر. حضرت منڈی جھکا کے سن رہے اس کی باتیں, پھر دھیرے سے اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا, کھوٹے سکے نکالے. ارے اس دن تم آئے کھوٹے سکے دیکھ کر چلے گئے, میں بازار میں سودا لینے گئی تو اس نے واپس کیے, یہ کھوٹے ہیں. تو اب تو اور یقین ہونا تھا جو کچے لوگ تھے. آپ نے کہا بیٹی کچے ہیں, کھوٹے سکے ہیں, کہاں تم کھوٹے دے کر چلے گئے. تو آپ نے اپنی جیب پہ ہاتھ ڈالا اور کھڑے سکے نکالے. کیسے نکالے؟ کھڑے. کہا بیٹی یہ کھڑے سکے رکھ لو, کھوٹے مجھے دے دو, اور بیٹی آئندہ جب بھی ضرورت پڑے میری چوکھٹ پہ آ جانا, اللہ نے چاہا میں تیری مدد کروں گا. بس اتنا محبت کا بول آپ بولے, سیڑھیاں نیچے اترنے لگے تو نیچے جا کے جوتی پہن رہے تھے تو وہ ایک دم نیچے آئی, حضرت کے پیر پکڑ لیے اور پیر پکڑ کر پوچھنے لگی, ارے حضرت ذرا یہ بتلاتے جاؤ کہ آپ مٹی سے بنے ہو کہ سینڈل سے بنے ہو, میں تمہیں بدنام کرنے آئی, میں تمہیں لوگوں کے بیچ رسوا کرنے آئی, میں تم پہ ڈبا لگانے آئی, اور آپ ہیں کہ آپ نے مجھے بیٹی کہہ کر پکارا, حالانکہ میں ایسے بازار میں بیٹھتی ہوں یہ پورے دہلی والے جانتے ہیں کہ مجھے بیٹی تو کیا کوئی کہے گا, میرے اپنوں نے رشتے توڑ دیے, کوئی بیٹی کہنے والا نہیں ہے, آپ نے ہزاروں کے بیچ میں مجھے بیٹی بنا لیا. تو اب وہ کہہ رہی ہے اے دہلی والوں آج سے انہوں نے مجھے بیٹی کہہ کے پکارا, اب تم بھی دیکھنا کہ فخر جہاں کی بیٹی کیسی ہوا کرتی ہے. سر پہ دوپٹہ ڈال لیا اور وہ کہہ رہی ہے میں نے آج یہ ٹھان لیا ہے کہ اے دہلی والوں جس کمرے میں تم گانے سننے آیا کرتے تھے اور ننگا ناچ دیکھنے آیا کرتے تھے, زینا کے لیے آیا کرتے تھے, خبردار اب وہاں نہ آنا. میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ میرے اس کمرے سے اب ہمیشہ کملی والے کے نام کی اذانیں ہوتی رہے. مشائق لکھتے ہیں ایک محبت کا بول زندگی کو درست کر دیا, زندگی کو درست کر دیا. اس محبت کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو تقدیر سے خوش رہنے کی اور آپس میں اللہ کے لیے محبتوں کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. اسی پر آج کے بیان کو ختم کرتے ہیں. اخیر میں دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک دو مصرے پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ, سماعت فرمائیں. مصطفی شان رحم پہ بے حد سلام کی نورانی سور, پہ بے حد سلام کی پاکیزہ سیر, پہ بے حد سلام
جن کو معراج میں حق کی قربت ملی، سارے نبیوں کی جن کو امامت ملی، اور خیر الامم جن کو امت ملی، اور شفاعت کی جن کو اجازت ملی، اس نبی کی نبوت پہ بے حد سلام، مصطفیٰ شان رحمت پہ بے حد سلام، جن کے گھر میں مہینوں، اللہ، جن کے گھر میں مہینوں نہ چولہ جلا، مرتے دم جن کے گھر میں دیا تک نہ تھا، ان کی داد و دہش کا کہوں ہاں۔ اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے، کئی کئی دن ہو جاتے تھے، کئی کئی دن ہو جاتے تھے، چولہا جلانے کی نوبت نہیں آتی تھی، کھجور اور پانی پر گزارا ہوتا۔ سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے دوپٹے کے کونے میں آدھی روٹی کا ٹکڑا باندھ کے حاضر ہوتی ہے، عرض کرتی، ابا حضور، آپ اس کو قبول فرما لیں۔ دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بیٹی فاطمہ، کیا بات ہے؟ سیدہ فاطمہ عرض کرتی، ابا حضور، ہم کئی دنوں سے بھوکے تھے، ہم کئی دنوں سے پھاکے سے تھے، ہم نے کچھ نہیں کھایا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ کما کر لائے، میں نے پانچ روٹیاں پکائی، ایک روٹی میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی، دوسری روٹی میں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی، تیسری روٹی میں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی۔ اسی میں ایک سائل اللہ کے نام پر سوال کرتے ہوئے دروازے پر آیا، بنام خدا وہ بھیک مانگ رہا تھا، مجھے رحم آ گیا، مجھے ترس آ گیا۔ چوتھی روٹی میں نے اس بھیک مانگنے والے کو کھلا دی، پانچویں روٹی میرے حصے کی رہ گئی تھی، میں اسے کھا رہی تھی، آدھی روٹی میں نے کھائی، اچانک مجھے آپ کا خیال آ گیا کہ فاطمہ، تو اپنے گھر میں بیٹھ کے روٹی کھا رہی ہے، پتہ نہیں تیرے والد پر کیا گزرتی ہو۔ ہائے ہائے مسلمانوں، دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس روٹی سے ایک لقمہ توڑتے ہیں، اپنے منہ میں رکھتے ہیں، اس کے بعد فرماتے ہیں، بیٹی فاطمہ قسم ہے اس ذات کی، بیٹی فاطمہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں تیرے والد کی جان ہے، آج تین دن ہو گئے، آج تین دن ہو گئے تیرے والد نے ایک لقمہ اپنے منہ میں نہیں رکھا۔ جن کے گھر میں مہینوں، جن کے گھر میں مہینوں نہ چولہا جلا، مرتے دم جن کے گھر میں دیا تک نہ تھا، ان کی داد و دہش کا
کہوں حال کیا سیم و زر کے دیے جس نے دریا با کوئی محروم در سے نہ سائل گیا کوئی محروم در سے نہ سائل گیا اس نبی کی سخاوت اس نبی کی سخاوت پہ بے حد سلام مصطفیٰ شان رحمت پہ بے حد سلام اپنی آنکھوں کو بند کر لیں اپنی گردنوں کو جھکائیں مائیں بہنیں بھی اپنی آنکھوں کو بند کر لیں اپنی گردنوں کو جھکا لیں جس طرح ایک چھوٹا سا بچہ اپنی ماں کو امی امی کہہ کر پکارتا ہے ماں جدھر چہرہ لے جاتی ہے بچہ ادھر جا کے ماں کو پکارتا ہے بچہ رویا کرتا ہے یہاں تک کہ ماں اپنے روتے بچے کو سینے سے لگا لیتی ہے آج ہم اس کے گناہ گار بندے سیاہ کار بندے اقراری مجرم اس رب کے سامنے آ کر بیٹھے ہیں اس رب کو اللہ اللہ کہہ کر پکاریں تاکہ وہ رب ہم گناہگاروں پر رحم فرمائے میری آواز سے اپنی آواز کو ملاتے ہوئے اللہ کا ذکر کریں سب کی زبان پر اللہ کا نام اللہ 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 لا إله إلا الله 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 إلا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اپنی آنکھوں کو بنی رکھیں، گردنوں کو جھکائے رکھیں، سوچے اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں، اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اور اگر میں اللہ کو نہیں دیکھتا میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا. واقعی میں اللہ کے بندو، اللہ کی بندیو، ہمارا اللہ بڑا مہربان ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کا فرمان ہے، جب کوئی اللہ کا بندہ، جب کوئی اللہ کی بندی اللہ کی محبت میں یا اللہ کے خوف سے ایک آنسو بہائے، اللہ زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا. اللہ کے رونے والے بندے ہیں، اللہ کے عشاق بندے ہیں. ہم تو اسی لیے آئے ہیں تاکہ رو رو کر اپنے روٹے ہوئے رب کو راضی کریں. میں تیرے سامنے جھک رہا خدا، میں تیرے سامنے، میں تیرے سامنے، میں تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا. میں گنہگار ہوں، میں سیاہ کار ہوں، میں خطا کار ہوں، میں سزاوار ہوں، میں خطا کار ہوں، میں سزاوار ہوں. میرے سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا، میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا، اللہ تیرے سوا، اللہ. میری توبہ ہے توبہ اے میرے الہ، مجھ گنہگار کو تو نہ دینا سزا. واقعی میں اللہ کے بندو، اللہ کی بندیوں، اور اے جوانوں، اس اللہ کی پکڑ بھی بڑی سخت ہے، اس کا عذاب بھی بڑا سخت ہے، ہم برداشت نہیں کر سکتے. آج موقع ہے، دو چار آنسو بہا لو تاکہ آسمان والے کو رحم آ جائے. درود شریف پڑھ لے دعا.
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے بہت زیادہ رحم کرنے والے اللہ اے بہت زیادہ معاف کرنے والے اللہ اے اپنے بندوں بندیوں کو معاف کرنے کے لیے بہانے تلاش کرنے والے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں آج آپ کے عالی دربار میں آپ کی چوکٹ پر اللہ کیسے کیسے آپ کے بندے آئے ہیں کیسے کیسے نوجوان آئے ہیں اور کیسی کیسی بندیوں نے ہاتھ پھیلائے ہیں اے اللہ مانتے ہیں گنہ گار ہیں خطا کار ہیں مجرم ہیں پاپی ہیں آج تیری چوکٹ پر آئے ہیں تیری دہلیز پر آئے ہیں تجھ سے معافی مانگ رہے ہیں اور اے اللہ تیرے جیسا رحم کرنے والا بھی معاف نہ کرے کون معاف کرے گا کون معاف کرے گا اللہ کون معاف کرے گا اے اللہ آپ دیکھ رہے ہیں وہ نوجوان جو اپنی ضرورت کے لیے کبھی اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں رویا ہوگا آج آپ کی یاد میں رو رہا ہے آج آپ کی محبت میں رو رہا ہے آج آپ کو منانے کے لیے رو رہا ہے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کی مغفرت فرما اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما اللہ پوری امت کی مغفرت فرما اللہ پوری امت کی مغفرت فرما اے پروردگار عالم یہ بھارت بڑا پیارا ملک ہے ہمارا اپنا پیارا وطن ہے اللہ اس بھارت کی حفاظت فرما اسے امن کا گہوارہ بنا اسے سکون کا گہوارہ بنا ہندو اور مسلم بھائی چارہ نصیب فرما اے پروردگار عالم اتنے سارے لوگوں نے ہاتھ پھیلائے کون بیچارہ کس دکھ میں مبتلا ہے مالک کس کا کیا غم ہے کیا پریشانیاں ہیں ارے اللہ کیسی کیسی بیماریاں آ رہی ہیں مالک تجھ ہی سے التجا کرتے ہیں سب کے غموں کو دور فرما اللہ دکھوں کو دور فرما اللہ ہم میں ہمارے گھروں میں جو بیچارے بیمار چل رہے ہیں اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہیں غیب سے ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما اے اللہ ہمارے جو ساتھی تیری راہ میں نکلے ہیں اللہ ان کا نکلنا قبول فرما آئندہ جنہوں نے نکلنے کے ارادے کیے ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما اے اللہ ہماری مسجد وار جماعتیں جو فکریں کر رہی اللہ ان کے فکروں کو قبول فرما اے اللہ ہماری اس مسجد کے جتنے ذمہ داران و متولیان ہیں خدمت کرنے والے ہمارے نوجوان علماء اللہ ان سب کو قبول فرما سب کے خدمات قبول فرما اے اللہ ہماری مساجد کی حفاظت فرما مدارس کی حفاظت فرما دعوت و تبلیغ کی محنتوں کی حفاظت فرما خانقاہوں کی حفاظت فرما اے اللہ یہ ہمارے علماء مشائخ اللہ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما انہیں تندرستی عطا فرما اللہ ہم سب کی عمروں میں برکت عطا فرما روزیوں میں برکت عطا فرما کاروبار تجارتوں میں برکت عطا فرما سچ ہے میرے اللہ عزت کے خزانے آپ نے اپنے پاس رکھے ہیں اللہ اپنے خزانوں سے ہمیں عافیت والی عزتیں عطا فرما اور عزتیں ملنے کے بعد ذلتی سے حفاظت فرما اپنے خزانوں سے اللہ ہدایت کاملہ نصیب فرما اور ہدایت کاملہ ملنے کے بعد گمراہی سے حفاظت فرما اے اللہ ہمیں اپنے تقدیر سے راضی رہنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں اپنے تقدیر سے خوش رہنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ یہ ہماری دعائیں آپ کے ذمہ قبول کر مالک ہماری ان تمام دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں تمام صحابہ تابعین تبع تابعین تمام اولیاء کرام کے صدقے طفیل میں کلام مجید کے صدقے طفیل میں اور اے اللہ ان ہاتھ پھیلانے والوں کو آپ دیکھ رہے ہیں کیسے کیسے آپ کے بندوں نے ہاتھ پھیلائے مالک جن کا ہاتھ پھیلانا آپ کو پسند آیا
اور جن کی آنکھ سے نکلا گرم آنسو آپ کو پسند آیا، ان کے صدقے طفیل میں اور شہدائے کربلا کے صدقے طفیل میں ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.